أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب اکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بے شمار و ان گنت بے حد و حساب کرامتیں و بزرگیاں اور بلندیاں عطا فرمائی ہے. نہ صرف حبیب اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رفعت اور بلندی کا تذکرہ فرمایا، بلکہ اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ذکر پاک کو بھی بلند و برتر اعلیٰ و ارفع فرما دیا. قرآن کریم میں ذکر حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رفعت اور بلندی کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے اس طور پر فرمایا ہے: وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہہ کر کہ اور ہم نے اے حبیب آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا ہے. حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر کی رفعت اور حضور کے ذکر کی بلندی رب تبارک و تعالی نے خود فرمائی ہے. قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مقرب اور محبوب بندے، سب سے زیادہ مقرب اور محبوب بندے انبیاء و مرسلین ہیں، نبی اور رسول ہیں. اللہ رب العالمین نے ان کے درجات کی بلندیوں کا تذکرہ فرمایا: تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، کہ یہ وہ رسول ہیں کہ جن میں سے بعضوں کو بعضوں پر ہم نے فضیلتیں دے رکھی ہیں، فضیلتیں عطا فرمائی ہیں. منہم من کلم اللہ، ان فضیلتوں والے بزرگ و برتر رسولوں میں سے بعض وہ ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالی نے کلام فرمایا، جنہیں شرف کلام سے مشرف فرما دیا. منہم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات، اور ان میں سے بعض تو وہ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے درجوں بلندیاں عطا فرمائی ہیں. اس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء و مرسلین کی رفعت اور بلندی کے تذکرے فرمائے، بطور خاص اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی منزلت، مقام و مرتبے کی بلندی کا تذکرہ فرمایا. تو حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر کی بلندی کا بھی تذکرہ فرمایا، تو ورفعنا لک ذکرک کے ذریعے سے کہ حبیب آپ کی خاطر ہم نے آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا ہے. حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رفعت اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بزرگی و برتری اس طور پر مسلم ہے ساری کائنات میں کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، کہ اللہ رب العزت کے بعد، اللہ بزرگ و برتر کے بعد سب سے زیادہ بزرگ ترین ذات، عظمتوں والی ذات
نبی مکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ہے۔ تفصیلات میں گئے بغیر قصہ مختبعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، کہ سارے بحث و مباحثات، سارے ذکر، ساری تفصیلات میں جانے کے بعد بھی جو نتیجہ نکلے گا وہ نتیجہ یہی ہوگا کہ خدا بزرگ و برتر کے بعد سب سے بزرگ و برتر جو ذات ہے وہ ذات محمد رسول اللہ ہے۔ وہ بزرگیاں و برتریاں سب جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہیں، وہ ساری بزرگیاں برتریاں اللہ رب العزت کی طرف سے دی ہوئی اور اللہ رب العزت کی طرف سے عطا کردہ ہے۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر کی بلندی کا بھی تذکرہ فرمایا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے حبیب آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو ہم نے بلند فرما دیا ہے۔ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کتب احادیث میں، صحہ ستہ کی کتابوں میں جو تفسیر کا باب آتا ہے اس میں کتاب التفسیر کے تحت میں احادیث شریفہ وہ ذکر ہوتے ہیں جن میں قرآن کریم کی آیات کریمہ کی تفسیر اور کچھ تفصیل اور اس کی ترجمانی موجود ہوتی ہے۔ احادیث کی کتابوں میں کتاب التفسیر کے تحت میں بہت ساری آیات کریمہ کے تحت میں اس کے معانی اور مفاہیم اور خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بیان کردہ تفاسیر بیان ہوتی ہیں، کیونکہ سب سے افضل ترین تفسیر جو ہوتی ہے قرآن کی، تفسیر القرآن بالقرآن، یہ مسلم ہے تمامی ائمہ علماء کے پاس یہ بات کہ سب سے افضل ترین تفسیر یعنی قرآن کی تفسیر قرآن خود بیان کرے، قرآن کی تفسیر قرآن خود بیان کرے۔ جس طرح اس سے پہلے مضمون آیا تھا ہم نے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، یہ ہم نے گفتگو کی، تو یہ انعمت علیہم کی تفسیر، انعمت علیہم کی تفسیر قرآن کی آیت ہے انعمت علیہم، اے پروردگار ہمیں تو سیدھا راستہ چلا، راستہ ان کا جن پر تو نے انعام فرمایا ہے، راستہ ان کا جن پر تو نے انعام فرمایا ہے۔ تو یہ منعم علیہم بندے کون ہیں، انعمت علیہم کون ہے جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے، تو یہ قرآن کی آیت کریمہ ہے قرآن مقدس کی۔ تو دوسری قرآن کریم کی آیت کریمہ اس کی تفسیر بیان کرتی ہے جو میں نے اس بیان میں میں نے تلاوت کی اور اس کو سمجھایا اور عرض کیا، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدقین والشہداء والصالحین، یہ وہ لوگ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا انعام یافتہ بندے جن پر اللہ رب العزت نے انعام فرمایا ہے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ وہ کون بندے ہیں۔ اولئک الذین انعم اللہ علیہم، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام فرمایا ہے، من النبیین یہ انبیاء ہے، صدیقین ہے، شہداء ہیں اور صالحین ہیں، نیک بندے اولیاء اللہ ہیں، شہداء ہیں، صدیقین ہیں اور انبیاء علیہ السلام، یہ وہ بندے ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے۔ تو انعمت علیہم اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ چلا، راستہ ان کا جن پر تو نے انعام فرمایا ہے۔ تو اللہ نے کن پر انعام فرمایا ہے، یہ تفسیر القرآن بالقرآن ہو گئی، انعمت علیہم کی تفسیر کہ اللہ نے کن پر انعام فرمایا، تو قرآن کریم میں خود اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا، تو یہ تفسیر القرآن بالقرآن ہو گئی، یعنی قرآن کی تفسیر قرآن سے ہو گئی کہ اللہ نے خود بیان فرما دیا کہ یہ کون بندے ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا، وہ انبیاء علیہم السلام نبی اور رسول ہیں، صدیقین ہیں، شہداء صالحین اور اللہ کے نیک بندے اور صالحین اور اولیاء ہیں۔ یہ اس طرح سے تو حضور نبی کریم اس کے بعد کی جو تفسیر آتی ہے تفسیر القرآن بالحدیث، یعنی احادیث شریفہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات یا احادیث نبویہ جو ہیں ان کے ذریعے سے قرآن کی تفسیر کا بیان ہو، تو یہ تفسیر القرآن بالقرآن کے بعد کا جو مرتبہ ہے تفسیر کا وہ
تفسیر القرآن بالحدیث ہے کہ قرآن کی تفسیر بیان ہو احادیث کے ذریعے سے. تو گویا یہاں پر جب ورفعنا لک ذکرک یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مخاطب فرما کر ارشاد فرمایا کہ حبیب، ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا ہے. حدیث پاک میں اس سلسلے میں جو آئی ہیں تفصیلات آیات کریمہ، یقیناً جو آیات کریمہ کے نزول کا جو ذریعہ ہے وہ حضرت جبریل امین ہے. وحی قرآن، وحی الہی، قرآن پاک کا نزول، وحی جو نازل ہوتی ہے یا عام اور متداول جو سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمامی انبیاء و مرسلین کے لیے جاری و ساری فرمایا ہے کہ حضرت جبریل امین کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ وحی کو بھیجتا ہے، آیات کریمہ کو حضرت جبریل کے ذریعے سے بھیجتا ہے. یہی ایک ذریعہ ہی نہیں کہ جبریل کے ذریعے سے ہی قرآن کی آیات نازل ہوئی ہوں، ہوتی رہی ہوں، اس کے علاوہ کوئی اور ذریعہ نہیں، ایسا نہیں ہے. بلکہ وحی کی بہت ساری اقسام بیان کی گئی ہیں کتب احادیث میں. باب بدء الوحی، یہ ابتدائی باب ہے بخاری شریف میں بھی، وحی کے ابتدا، یعنی وہ باب جس کے اندر وحی کی ابتدا، یعنی وحی کیسے نازل ہوئی، اس کا آغاز کیسے ہوا، وہ باضابطہ باب باندھا گیا. اس کے اندر تفصیلات ہے کہ ایک وحی کیسے نازل ہوتی تھی. اللہ رب العزت کی بارگاہ سے، اللہ رب العالمین کے پاس سے وحی کا جو نزول ہوتا تھا وہ ایک اللہ تبارک و تعالی کلام نفسی کے ذریعے سے، اور انبیاء علیہ السلام کو جو الہام ہوتا تھا خود اللہ تبارک و تعالی براہ راست نبیوں کی جانب وحی پر وحی فرماتا تھا، ایسے ہوتا، کلام نفسی ہوتا تھا. اس طرح سے مختلف اقسام بیان کی گئیں، لیکن عام جو سارے انبیاء علیہ السلام اور رسولوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو متداول سلسلہ رکھا ہے وہ حضرت جبریل امین کے ذریعے سے جو جاری و ساری سلسلہ رہا وحی کے بھیجنے کا، وحی کے نازل کرنے کا، وہ حضرت جبریل امین. چنانچہ اسی ذریعے سے اور اسی وساطت اور اسی سلسلے کی کڑی کے طور پر حضرت جبریل امین یہ آیات کریمہ لے کر نازل ہوئے. سورہ انشراح کی آیات کریمہ، یعنی الم نشرح لک صدرک والی جو سورت ہے، اس کی آیت کریمہ ہے. ورفعنا لک ذکرک، اے حبیب، ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا ہے. آیت کریمہ واضح ہے، اس کے معانی واضح ہے، الفاظ واضح ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبریل امین سے پوچھا، وہ فرشتے ہیں، یفعلون ما یؤمرون، ان کی یہ صفت بیان کی گئی ہے. انسان ہے، انسان تو بہت سارے ایسے کام بھی کرتا ہے جو اس سے کہا جاتا ہے اس کے برخلاف کرتا ہے، جو کہا جاتا ہے وہی نہیں کرتا انسان. بہت سارے ایسے امور کر گزرتا ہے، بہت سارے ایسے کام کر گزرتا ہے جو کام کرنے سے اسے منع کیا جاتا ہے. بلکہ انسانی طبیعت جو حکما نے بیان کی ہے، صاحب حکمت لوگوں نے انسانی طبیعت سے جو واقفیت رکھتے ہیں کہ انسانی طبیعت میں یہ بات پائی جاتی، ہے کہ الانسان حریص علی ما منع، یعنی انسان کو جس چیز سے روکا جاتا ہے وہ اسی پر اصرار کرتا، وہی کام کرنے کے لیے، جو یہ مت کرو بولے تو وہی کرنے کو جاتا، ارے یہ نہیں کرنا ہے بولے تو وہی کرنے کو جاتا. یہ انسان کی طبیعت میں یہ بات رکھی گئی ہے، بہر کیف یہ انسان ہے، اب اسی کو روکنا ہے، یہی طبیعت، اسی طرح سے اس کے جو انسان کی طبیعت رکھی گئی، لیکن اس کے باوجود بھی روکی، جن چیزوں سے روکا گیا ان سے روک کر اپنی زندگی گزار لیتا ہے. پھر جن سے روکا گیا، جو منہیات ہے، محرمات ہے، ناجائز چیزیں اور حرام چیزیں ہیں، واقعتاً اس سے اپنے آپ کو بچا لیا، جبکہ اس کی طبیعت یہ ہے کہ الانسان حریص علی ما منع، جس سے منع کیا جاتا ہے، جو ممنوع چیزیں ہوتی ہیں وہی کرنے کے لیے پیچھے لگ جاتا ہے اور وہی کرنے کے درپے ہو جاتا ہے انسان. ایسی طبیعت رکھنے کے باوجود بھی ممنوعات سے اگر اپنے آپ کو بچا کر رکھ لیا، ناجائز چیزوں سے جن سے منع کیا گیا ان سے اپنے آپ کو بچا کر رکھ لیا، تو پھر وہ انسان
اشرف المخلوقات کہلانے کا گویا وہ مستحق قرار پاتا ہے. یعنی اشرف المخلوقات یعنی اللہ کی ساری جو مخلوق ہے ان سے بھی اشرف, یعنی فرشتے بھی ہیں نا, فرشتوں سے بھی افضل مقام اس کو مل جاتا ہے. یعنی فرشتوں کی طبیعت ہی یہ بنائی گئی ہے, یفعلون ما یؤمرون, جو حکم ملتا ہے بس وہی کرتے ہیں, وہ اس سے ہٹ کے کوئی کام ہی نہیں ہے ان کو. ہم ادھر تانک جھانک کرتے ہیں, ادھر تانک جھانک کرتے ہیں, ہمارے پیچھے لگائی بھی گئی ہیں چیزیں, ہمارے پیٹھے پیچھے بھوک لگا دی گئی ہے, یعنی پیٹ لگا دیا گیا ہے. اب یہ بھوک کو مٹانے کے لیے پیٹ کی آگ بولتے ہیں, پیٹ کی آگ کو مٹانے کے لیے انسان حرام حلال کی تمیز ختم کر دیتا, انسان کو خواہشات لگا دیے گئے ہیں. فرشتوں کے اندر نہ بھوک ہے نہ پیٹ لگایا گیا ان کو, نہ خواہشات ان کے اندر رکھی گئی ہیں. فرشتے اس سے محفوظ و مامون ہیں, لہذا وہ نوری مخلوق ہے, مطلب کھاتے پیتے بھی نہیں ہیں وہ, جی اونگتے سوتے بھی نہیں ہیں وہ, بس وہی کرتے ہیں جو کرنے کا انہیں حکم دیا گیا ہے. قرآن کریم میں یفعلون ما یؤمرون کہا گیا کہ وہ وہی کچھ کرتے ہیں جن کا ان کو حکم دیا جاتا ہے. جو فرشتوں کی ذمہ داری اللہ کی تسبیح و تقدیس میں کی ہے, اللہ کی تسبیح بیان کرنے کی, اللہ کی بزرگی بیان کرنے کی, تو وہ فرشتے بس اسی میں لگے ہوئے. بعض فرشتے کے بس رکوع کے لیے پیدا کیے گئے ہیں تو پیدا ہوئے, جو رکوع میں ہے تو رکوع میں ہی ہے, سجدے کے لیے پیدا کیے جانے والے سجدے میں ہیں تو سجدے میں ہی ہے اور سجدے میں ہی رہیں گے, اس سے اکتاتے بھی نہیں, تھکان بھی نہیں ہے ان کو. یہ حضرت انسان کے لیے یہ چیزیں رکھی گئی ہیں, اسی لیے تو انسان کا مقام و مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو سورہ تین میں فرمایا, وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ کا جو سورہ ہے, وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ, یہ تو ساری قسمیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی یہاں تک. اس کے بعد مضمون کا بیان ہے, بھئی کوئی بات آپ کہہ رہے ہیں قسم کے ساتھ میں, اللہ کی قسم, ابا کی قسم, امی کی قسم, ان کی قسم, ان کی قسم, میں اس کے بعد میں کچھ بول رہا ہوں, تو یہ ساری قسمیں ہیں, بولنا جو ہے وہ اس کے بعد میں بول رہا ہے, پہلے ساری قسموں کا ذکر ہے. گرچہ کہ قسمیں لغو ہوتی ہیں, شریعت اسلامیہ میں صرف اللہ کی قسم کی اجازت ہے, بندہ اللہ ہی کی قسم کھائے. قرآن کی قسم منع ہے, جی کعبۃ اللہ کی قسم منع ہے, ماں کی قسم منع ہے, یہ سب ممنوعہ قسمیں ہیں, یہ قسمیں اسلام میں منع ہیں, صرف اللہ کی قسم کی اجازت ہے. واللہ باللہ تاللہ یہ جو ہوتا ہے, یہ سب قسمیاں حروف ہیں, ان کے ساتھ میں قسمیں کھائی جاتی ہیں, تو اللہ کی قسم ہی کی اجازت ہے. بہر کیف اللہ رب العزت وہ انسانوں کے نزدیک جو چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کی اہمیت کو اجاگر فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے, جن کی عظمتوں کو, جن کی اہمیتوں کو, جن کی افادیت کو, جن کے فائدہ بخش ہونے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجاگر فرمایا, اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی قسمیں یاد فرمائی. مولا تبارک و تعالیٰ نے والشمس سورج کی قسم یاد فرمائی, واللیل رات کی قسم اللہ تعالیٰ نے یاد فرمائی, جی والقمر چاند کی قسم یاد فرمائی اللہ تعالیٰ نے, اسی طرح انجیر کی قسم ہے, والتین والزیتون زیتون کی قسم, والتین والزیتون وطور سینین طور سینا کی قسم, یعنی وہ وادی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام فرمایا ہے, انکا بوادن مقدس طوا, اللہ تبارک و تعالیٰ تم وادی طوا میں ہو اے موسیٰ, وادی طوا میں آپ موجود ہیں. یہ تو وادی طوا طور سینا جو ہیں, وہ جو سینا کا پہاڑ ہے مصر کا, وہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام فرمایا, اس کی بھی اہمیت کو اللہ تعالیٰ نے اجاگر فرمایا. وَطُورِ سِينِين تُورِ سینا کی قسم, تور جو پہاڑ ہے, وَطُورِ وَكِتَابِ مَسْطُور, قرآن کریم میں علیحدہ تور کی قسم بھی اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے, تور کی قسم بھی اللہ تعالیٰ نے اس کی قسم بھی یاد فرمائی ہے. تو یہاں پر سورہ تین میں اللہ وَطُورِ سِينِين تُورِ سینا کی قسم یہاں پر فرمائی, وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ اس امن والے شہر کی قسم ہے. یہ قسموں کے تذکرے, انجیر کی قسم, زیتون کی قسم, وطور سینین طور سینا کی قسم, وہذا البلد الامین اس امن والے شہر کی قسم, چار قسمیں یاد فرمائی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ان چار قسموں کا تذکرہ فرما کر
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اہم ترین مضمون کو بیان فرمایا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بتحقیق ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ہم نے پیدا کیا ہے. اللہ اکبر، بہترین سانچے میں ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے. خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر اس کو ہم نے انتہائی نچلے درجے میں ڈھکیل دیا ہے. پھر ہم نے اس کو انتہائی نچلے درجے میں ڈھکیل دیا ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، سوائے ان لوگوں کے، وہ نچلے درجے میں ڈھکیلے نہیں گئے، انہیں ڈھکیلا نہیں گیا، جو ایمان لے آئے اور اعمال صالحہ انہوں نے انجام دیا، نیک اعمال جنہوں نے انجام دیا ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون، ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت سارا اجر ہے. یہ وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ثم رددناہ اسفل سافلین کے بعد فرما دیا نچلے درجے میں، مگر جو ایمان لائے اعمال صالحہ انجام دیا، یعنی اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق اپنی زندگی انہوں نے گزاری ہے، جو کرنے کا حکم دیا گیا ہے وہی کیا، جو نہ کرنے کا، جن چیزوں سے بچنے کا، اپنے آپ کو بچانے کا حکم دیا گیا ہے، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لیا، یہ ہے اعمال صالحہ. گناہ سے بچنا بھی عمل صالح ہے، نیک کام انجام دینا بھی عمل صالح، نیک کام ہے، اعمال صالحہ جو کہتے ہیں. کیونکہ بہت سارے ایسے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا نا، اللہ اکبر، وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ، یہ ایسی نیکی ہے جو بندہ اللہ سے ڈرا، اللہ کا خوف اختیار کیا. وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اپنے نفس کو، اپنی خواہشات کو، اس نے اپنے نفس کو، نفس عن الہوا، خواہشات سے روک دیا. اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف اختیار کیا اور اپنے آپ کو خواہشات سے روک ڈالا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بس اس پر وعدہ فرما دیا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، بس وہ جس نے اپنے رب کے سامنے ٹھہرنے سے ڈرا، وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اپنے آپ کو خواہشات سے روک ڈالا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، بس بے شک جنت اس کا ٹھکانہ ہے، بس جنت اس کا ٹھکانہ ہے. تو کیا اعمال صالحہ کیا بیان کیے گئے؟ نہ نفس عن الہوا، اپنے آپ کو خواہشات سے روکنا، اپنے آپ کو خواہشات سے، حرام جو چیزیں، ناجائز چیزیں اور خواہشات جو ہیں، ناجائز خواہشات، ان سے روکنا ایسی بڑی نیکی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بس اسی پر جنت کا وعدہ فرما دیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، بس بے شک جنت اس کا ٹھکانہ ہے، جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے. یہ انسان ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر رکھی ہے چیزیں، جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر ایک جامع مخلوق بنایا. کیونکہ انسان ہے بھی ایسے فرشتے تو نوری مخلوق ہے، نور سے بنائے گئے نا فرشتوں کے، ہم ایمان لائے فرشتوں پر، ہمارے اپنے ایمانیات میں یہ بات داخل ہے، اللہ پر ایمان، اس کے سارے رسولوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، تو یقینی تو فرشتوں پر ایمان ہے. تو فرشتے بھی ایک مخلوق ہے باضابطہ طور پر ایک نوری مخلوق ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا فرمایا ہے. اب یہ نور سے بنائے گئے تو نور کا تعلق عالم بالا سے، اوپر کے عالم سے، تو یہ نور سے بنائے گئے ہیں، تو بس ان کے پاس نورانیت ہی نورانیت ہے، خیر ہی خیر ہے، کیونکہ نور میں شر نہیں ہے، نور میں تو خیر ہی خیر ہے. وہ نور سے بنائے گئے تو وہ خیر کا مجموعہ ہے، بھلائیوں کا مجموعہ ہے. یہ شیطان آگ سے بنایا گیا ہے، اس نے خود کہا نا، خلقتنی من نار، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے. وَخَلَقْتَهُ، جب اللہ تعالیٰ سے اس نے جھگڑا کیا، بحث مباحثہ کیا، حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے، حضرت آدم کو سجدہ کرنے کے لیے شیطان سے کہا کہ آدم، اسجدوا لآدم، کے سجدہ کرو آدم کو، فسجدوا الا ابلیس، سارے، کیونکہ فرشتوں کے ساتھ میں تھا، نوری نہیں تھا، ناری تھا، جن، وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ، جنات میں سے تھا شیطان، لیکن فرشتوں کے پاس جنت میں اس کے آنے جانے کا سلسلہ تھا.
اللہ تعالیٰ جب فرمایا, اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا تو بشمول شیطان کے سارے فرشتوں کو حکم فرمایا, کیونکہ فرشتوں کے ساتھ میں تھا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ, اس وقت کو یاد کرو جبکہ ہم نے ملائکہ سے کہا, فرشتوں سے کہا, کیونکہ فرشتوں کی جماعت میں یہ بھی ساتھ میں شامل تھا وہاں پر, تو وہ بھی حکم میں شامل تھا. تو فسجدوا الا ابلیس, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ سارے کے سارے فرشتے جو ملائکہ سارے فرشتے سجدے میں چلے گئے, الا ابلیس سوائے ابلیس کے یعنی شیطان کے, ابا واستکبر وکان من الکافرین, اس نے انکار کیا اور اکڑ گیا, تکبر کیا, واستکبر وکان من الکافرین, اور کافروں میں سے نافرمانوں میں سے ہو گیا. بحث کیا میں کیوں سجدہ کروں, میں کیسے سجدہ کروں آدم کو, تو نے مجھ کو آگ سے بنایا اور آدم کو تو نے مٹی سے بنایا ہے, وخلقتہ من طین, ان کو آدم کو مٹی سے بنایا, مجھ کو آگ سے بنایا ہے, یعنی اس کا یہ انٹینشن تھا کہ آگ مٹی سے افضل ہے, آگ مٹی سے افضل ہے, تو وہ تو مفضول چیز سے بنایا گیا, میں افضل چیز سے بنایا گیا, میں کیوں کر سجدہ کروں. معاذ اللہ من ذالک, حالانکہ فرشتے تو نور سے بنائے گئے اور اعلیٰ اور ارفع اور افضل ہے نور مٹی سے, لیکن اللہ پاک کا حکم تھا, عاجزی ان کے ساری اختیار کیا, یہ نہ دیکھا کہ کس کو سجدہ کرنا ہے, مولا کا حکم ہوا تو اللہ رب العالمین کا حکم پا کر فرشتے سجدہ ریز ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے ان کی مقبولیت کو برقرار رکھا, مقبولین میں شامل فرما لیا, کیونکہ اللہ کے ایک مقبول بندے کی تعظیم کے لیے وہ سب جھک گئے. اللہ کے حکم سے اللہ کے مقبول بندے حضرت آدم, جو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بھی جد ہیں, دادا ہیں, کہ جن کی پشت میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نور مبارک رکھ دیا گیا, جن کی پیشانی میں نور محمد رسول اللہ رکھ دیا گیا تھا, تو آدم کو وہ فضیلت مل گئی کہ آدم مسجود ملائکہ بن گئے, ملائکہ سے انہیں سجدہ کروا دیا گیا ہے. بہرکیف یہ معاملہ ہے, تو یہ شیطان ہے. اب اس کے اندر اس کے جو خواص ہے, آگ ایک اس کے اندر جو خاصیت ہے اس کے اندر آتی ہے, وہ شیطان ابلیس کے اندر جو تھی, وہ شیطان اپنی ان خواص اور خاصیتوں کی بنا پر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجازت طلب کیا, اختیارات مانگا اللہ سے, پاور مانگا اللہ سے, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی, اس کی مرضی اور اس کی قدرت و اختیار کے بغیر کسی چیز میں ذرہ برابر بھی اختیار نہیں ہے, ذرہ برابر بھی اللہ کی مرضی کے بغیر کسی ذرے میں بھی کوئی پاور نہیں, کسی چیز میں بھی کوئی طاقت نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس نے مہلت مانگی, فانظرنی الی یوم یبعثون, اے اللہ تو مجھے مہلت عطا فرما, مجھے مہلت دے, قیامت کے دن تک مجھ کو مہلت دے دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہلت عطا فرما دی, فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ, جا تجھ کو مہلت دی جاتی ہے, ڈھیل دی جاتی ہے, مہلت یعنی ڈھیل دے دینا, تھوڑی مہلت دے دو, مانگتے نہیں مہلت, یہ بس جا تجھ کو مہلت دے دیا. پھر کہا کہ میں ان تمام کے تمام کو بھٹکا دوں گا, تمام یعنی یہ آدم ہے, آدم کو سجدہ کر نہ کرنے کی بنا پر مجھ کو دھتکار دیا گیا, مجھ کو ذلیل و خوار کر دیا گیا, انک رجیم فخرج, انک رجیم, نکل تو مردود ہو چکا, دھتکار دیا گیا ہے, کس کی وجہ سے, آدم کو سجدہ نہ کرنے کی بنا پر. اب آدم سے دشمنی, آدم کی اولاد سے دشمنی, یہ اس کی سرشت میں ٹھان لیا اس نے اور کہہ دیا کہ میں اس کی اولاد کو, اس کی ذریت کو, آدم کی ذریت کو, ان کی اولاد کو میں بھٹکا کر رکھ دوں گا, انہیں راہ راست پر چلنے نہیں دوں گا, مگر ساتھ ساتھ اپنی عاجزی اور بے بسی کا اظہار بھی کر دیا, الا عبادک المخلصین, مگر اے اللہ جو تیرے خالص بندے, جنہوں نے اپنے آپ کو تیرے لیے خالص کر لیا ہے, ان پر میرا داؤ نہیں چل سکے گا. اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ان کے حد تک اپنی بے بسی اور لاچارگی کا اظہار کر دیا, ان پہ میرا داؤ نہیں چل سکے گا جو تیرے مخلص بندے ہیں, جنہوں نے اپنے آپ کو خالص کر لیا تیرے لیے. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا, انسان کو پیدا کیا تو
آگ، ہوا، پانی، مٹی، اس کو عناصر اربع کہتے ہیں. انسان جو بنا انسان کا پتلا ہوئے ہمیں تو ہم دیکھتے ہیں خالی یہ تو چمڑا ہے بھائی، لیکن جو آغاز کیا ہے انسان کا، انسان کی ابتدا کیا ہے، اس کی تاریخ کیا ہے، بولے تو پھر زیرو سے ون سے آنا پڑتا، ابتدا سے اے بی سی ڈی سے آنا پڑتا. جی اے بی سی ڈی کیا ہے، اس کی اسٹارٹنگ کیا ہے اس کی، تو پھر وہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کو آپ کو جاننا پڑے گا. آدم آدمیت کا آغاز ہے، انسانیت کا آغاز ہے حضرت آدم. حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کیسے ہوئی، وہ ہے ہماری ہمارا آغاز اور ہماری ابتدا. تو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین سے، مولا تبارک و تعالیٰ نے مٹی منگایا، مٹی کا گارا بنوایا. جی یہ ہوا کے ذریعے سے پھر اس کو ہوا دی گئی، کیونکہ وہ اگر وہ خشک نہیں ہوا تو پھر جو مجسمہ بنایا جاتا پھر وہ کچے کا کچا رہتا. رب تبارک و تعالیٰ نے ان پروسیس اور ان مراحل سے گزارا، تو پھر آگ کے ذریعے سے اسے تپایا بھی گیا. تو یہ آگ، ہوا، پانی، مٹی، یہ چار عناصر مل کر جسد انسانی اور جسم انسانی حضرت آدم کا جسم تخلیق پایا. یہ آغاز ہے، یہ چار عناصر سے ہم مل کر بنے ہیں، آگ، ہوا، پانی، مٹی. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اسی سے نہیں بن گئے پورے، یہ تو صرف ایک جسم انسانی، ایک پتلے انسانی بنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس کے اندر روح پھونکی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں روح ڈالی. روح ڈالنے سے پھر حضرت آدم علیہ السلام یہ حیات پیدا ہو گئی، جان پڑ گئی حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں، تو گویا حضرت آدم علیہ السلام کی مکمل تخلیق ہوئی. رب تبارک و تعالیٰ نے پھر ان آدم کے اندر وہ عناصر اللہ تعالیٰ نے جمع فرمایا، قوات کو جمع فرمایا، کیونکہ روح کا تعلق ملائے اعلیٰ سے ہے، اوپر کے عالم سے ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، اے حبیب آپ سے یہ لوگ روح کے متعلق سوال کرتے ہیں، آپ فرما دیجئے، قل الروح من امر ربی، روح امر رب سے ہے. امر رب یعنی ایک عالم ہے، عالم امر کہتے ہیں اس کو، اس کا تعلق عالم امر سے ہے، امر رب یعنی رب کا حکم. قل الروح من امر ربی، روح میرے رب کے حکم سے ہے. یہ اس کو ایک عالم بتایا علماء نے، عالم امر، یہ عالم بالا اوپر کے عالم میں ایک عالم امر ہے، یہ روح کا تعلق عالم امر سے، اوپر کے عالم سے، اور جسم یہ نیچے کے عالم سے ہوا. مٹی یہیں کی ہے، جی ہوا یہیں کی ہے، آگ یہیں کی ہے، یہ یہیں کے عناصر ہیں، یہ سب یہاں کے بھی نیچے کے عالم کے ہیں. اب نیچے کے عالم کی چیزیں بھی اس کے اندر، انسان کے اندر، میرے اندر، آپ کے اندر، ہر انسان کے اندر، اور روح عالم بالا کی ہے، اوپر کے عالم کی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر بھی تین قوتیں جمع فرما دی، تین قوتیں. ایک تو فرشتوں والی جو قوت ہے، فرشتوں والی قوت کیا ہے؟ قوت ملک بولتے ہیں فرشتوں، فرشتے کو کیا بولتے ہیں؟ ملک، ملک الموت ہے. دیکھیے ملک الموت، موت کا فرشتہ، ملک لام کو زیر دے دیے تو بادشاہ، ملک مانے، ملک مانے فرشتہ، ملک الموت، موت کا فرشتہ جیسا ہوتا ہے، تو ملکی، قوت ملکیہ بولتے ہیں، یعنی فرشتوں والی جو قوت ہے. فرشتے کیا ہیں؟ خیر ہی خیر ہے، بس یفعلون ما یؤمرون، اطاعت و فرما برداری کے پیکر ہیں وہ، جو اللہ کا حکم ملتا بس وہی کرتے، سرے مو انحراف نہیں کرتے، سرے مو انحراف نہیں کرتے، یعنی بال کی نوک کے برابر بھی اس سے ہٹتے نہیں وہ لوگ، سرے مو انحراف نہیں کرتے، مکمل اطاعت و فرما برداری کے پیکر بنے ہوئے فرشتے. تو قوت ملکیہ اللہ تعالیٰ نے رکھی انسان کے اندر، جو خیر ہی خیر کی قوت ہے، بس خیر ہی خیر کرنا. تو انسان جو بھی خیر کے کام کرتا ہے، بھلائی کے کام کرتا ہے، بھلائی کے کام کرنے کے لیے آمادہ اور تیار ہوتا ہے، یہ سب قوت ملکیہ کا نتیجہ ہے، جو اللہ نے انسان کے اندر قوت ملکیہ رکھی ہے. دوسری دو قوتیں بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھی ہیں، فرشتوں کے اندر صرف قوت ملکیہ ہی ہے، خیر ہی خیر، بس اطاعت فرما برداری، بس ایک ہی
لین سیدھی، بس یہی چلنا ہے، یہی چلنا، ادھر نہ ادھر دیکھنا، ان کا کام ہی وہی ہے، بس وہ قوت وہ اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے جس کی بنا پر انسان خیر کی طرف آمادہ اور مائل بکار خیر ہوتا ہے، مائل ہوتا ہے نیکیوں کی طرف، حسنات کی طرف، اطاعت و فرما برداری کی طرف، بندگی کی طرف. اور دوسری دو قوتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھی، قوت غضبیہ بھی رکھی انسان کے اندر، یعنی غضبناک ہونے کی قوت، یعنی غضبناک، اب یعنی کوئی سی چیز انسان کی انا کو ٹھیس پہنچتی ہے، غضبناک ہو جاتا ہے، ہاں بول کر غصے میں جو آ جاتا ہے، یہ قوت غضبیہ، یہ قوت بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھ دی. قوت شہوانیہ بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھی ہے، شہوانی قوت یعنی شہوت کی قوت، شہوت خواہشات جو ہوتی ہیں، جن انسان جس کی بنا پر بدکاریوں کی طرف مائل ہوتا ہے، زنا کی طرف مائل ہوتا ہے، گناہوں کی طرف، دیگر خواہشات والے جو گناہ ہوتے ہیں، جو جذبات والے، جو نفسانی جذبات کے لیے انسان کے اندر پیدا ہوتے ہیں، وہ قوت شہوانیہ ہے. یہ تین قوتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھی ہیں، یہ حقیقتیں ہیں جو انسان، اب یہ جو ہارٹ کے بارے میں، جی کڈنی کے بارے میں، لنگز کے بارے میں، یہ بارے میں، بلڈ کے بارے میں، یہ سب معلومات ہے، یہ سب ملیں گے آپ کو یہ ساری کتابوں میں، لیکن یہ جو حقائق ہیں، یہ دین اسلام کی تعلیمات کا خلاصہ ہے، یہ سارا جو خلاصہ ہے انسان کی حقیقت کے متعلق، ہم انسان کی حقیقت کو پڑھیں گے تو برین، بھائی انسان کے اندر برین ہے، برین کیا ہے، کیسا ہوتا، کیا ہوتا، جو بھی بتا دیا سائنس نے، جتنا معلوم ہوا ان کو، جتنا معلوم ہوا ان کو، بس وہی، بس وہ، بس یہ ہے، یہ آئیز آنکھیں آنکھوں کے تعلق سے جو ان کو معلوم ہوا، حقیقت سے وہ بھی آج تک بھی واقف نہیں ہوئے، ہونا بھی ممکن نہیں. اللہ تعالیٰ کے یہ شاہکار ہے، انسان اللہ کی تخلیق کا شاہکار ہے، جو جو اللہ تعالیٰ نے یہ جو اپنی نشانیاں انسان کے خود اپنے اس کی اپنی ذات میں اللہ نے ایسی نشانیاں رکھ دی. ایک ایک نعمت آپ دیکھ لیں، کان کی معاملہ دیکھ لیں، بہرحال جو بھی انسان وہ جو پڑھ لے گا، اب اس کے حساب سے وہ اتنا علم وہ جان لے گا، لیکن یہ جو حقیقتیں، جو حقیقتیں، جو حقیقتیں، جو انسان کی اصلی اپنی اس کی اپنی حقیقتیں، جو یہ حقائق ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر رکھے، قوت شہوانیاں بھی رکھی، شہوت کی قوت، جی شہوانی قوتیں جانوروں کے اندر بھی ہوتی ہیں، درندوں کے اندر بھی چیر پھاڑ کرنے کی، جی غضبیہ قوت ہر ایک کے اندر ہوتی ہے، چیر پھاڑ کرنے کے جو کیفیت درندہ ہے، غضبیہ درندہ کا درندگی کی جو ہوتی ہے بولتے، وہ قوت ان کے اندر بھی ہے، انسان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہ قوتوں کو بھی جمع فرما دیا، قوت ملکیہ فرشتوں والی قوت بھی ہے، چیر پھاڑ کرنے، غضبناک ہونے کی، غصے میں آ جانے کی قوت بھی ہے انسان کے اندر ہے، اور شہوت اور خواہشات کی بھی قوت اس کے اندر رکھ دی گئی ہے. اب یہاں پر اگر انسان اس کی قوت ملکیہ جو ہے، فرشتوں والی جو قوت ہے، خیر والی جو قوت ہے، یہ قوت انسان اس قوت کو اپنی یہ دونوں قوتوں پر غالب کر دے، یعنی اس کی خیر والی جو قوت ہے، قوت ملکیہ، یہ اس کے اندر پائی جانے والی قوت غضبیہ پر بھی غالب ہو جائے، قوت غضبیہ پر بھی حاوی ہو جائے، کہ بے جا کسی پر ظلم نہیں کرتا، اس سے آ جانے پر بھی غصے پر کنٹرول کر لیتا ہے، غضبناک ہو کر کسی کو ظلم کا نشانہ نہیں بناتا، کسی کو درندگی کا نشانہ نہیں بناتا، کسی کمزور پر ظلم نہیں کرتا، اختیار رکھنے کے باوجود بھی اپنے آپ کو روک لیتا ہے. یہ قوت ملکیہ اس کے اوپر غالب ہو گئی، جو اس کے لیے تعلیمات ہے، جی معافی عفو درگزر سے کام لینے کا جو کچھ اسلامی تعلیمات بتائی گئی ہیں، وہ قوت ملکیہ کے گویا راستے ہیں، جو انسان اختیار کر قوت غضبیہ کو کنٹرول میں کر لیتا ہے. جس طرح نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مزاج اور ایک ذہن عطا فرمایا، انسان عام طور پر دنیا میں اپنے آپ کو طاقتور منوانے کے لیے، اپنے آپ کو قوت دار منوانے اور ثابت کرنے کے لیے، اپنے آپ کو پہلوان اور سورما ثابت کرنے کے لیے کمزوروں کو پچھاڑ دیتا ہے، گالی گلوچ کر ان پر ڈھانک اور ڈھونس جما لیتا ہے،
اپنے آپ کو قوت دار اور طاقتور اور پہلوان منواتا ہے. یہ اسلام نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ اس کے رسول کے نزدیک یہ پہلوانی کا یہ تصور نہیں ہے، پہلوانی کا یہ ذہن نہیں دیا گیا، بلکہ حضور نے فرمایا، پہلوان کی تعریف حضور نے بیان فرمائی. ایک مرتبہ ایک موقع پر صحابہ اکرام ایسی زور آزمائی کر رہے تھے، ایک بڑی چٹان رکھی ہوئی تھی، صحابہ پش کر رہے تھے اس کو، ڈھکیل دھکا دے رہے تھے. چند صحابہ ایک دھکا دے رہا ہے، کچھ ٹھہر کے دیکھ رہے ہیں جی، پھر وہ پیچھے ہٹتا ہے، دوسرا آگے بڑھ رہا ہے، اس کو دھکا دینے کی کوشش کر رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا گزر اس طرف سے ہوا، حضور نے پوچھا کہ تم کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ ہم اس چٹان کو دھکا دے رہے ہیں. لِنَعْلَمَ أَيُّنَا أَيَّنَا أَقْوَى يَا رَسُولَ اللَّهِ، اے اللہ کے رسول، ہم اس لیے اس چٹان کو دھکا دے رہے ہیں تاکہ ہم جانیں کہ ہم میں سے طاقتور کون ہے، ہم میں سے پہلوان کون ہے، ہم یہ جاننے کے لیے اس کو زور آزمائی کر رہے ہیں اور دھکا دے رہے ہیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ طاقتوری، یہ پہلوانی یہ نہیں ہے، بلکہ فرمایا، الشدید من غلب علی نفسہ، شدید پہلوان طاقتور سورما تو وہ ہے جو اپنے نفس پر، اپنے خواہشات پر کنٹرول کر لے، اپنے خواہشات کو زیر کر لے، اپنی خواہشات کو جو زیر کر لے وہ شدید ہے، وہ طاقتور ہے، وہ پہلوان ہے، وہ سورما ہے. یہ حضور نبی پاک، یہ مزاج اسلامی ذہنی ہے. تو یہ معاملہ، یہ قوت غضبیہ کو اپنی قوت ملکیہ کے ذریعے سے زیر کر دے. اسی طرح قوت شہوانیہ، خواہشات ابھرتی ہیں لیکن خواہشات کو زیر کر دیتا، دبا دیتا ہے، یہ اللہ کی نافرمانی ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، بے حیائی کے مناظر سے اپنے آنکھوں کو محفوظ رکھتا ہے، بے حیائی کی طرف اپنے قدموں کو بڑھانے سے روک لیتا ہے، اپنے ہاتھوں کو بے حیائی کے کاموں سے روک لیتا ہے. یہ ہے قوت ملکیہ کو قوت شہوانیہ، خواہشات کی قوت پر بھی غالب کر لیا. تو پھر یہ وہ بندہ ہوتا ہے جس پر اللہ تبارک و تعالی آسمانوں سے فرشتوں کے درمیان فخر و مباحات فرماتا ہے کہ دیکھو فرشتوں، میرے اس بندے کو دیکھو جس نے اپنے اندر قوت غضبیہ رہنے کے باوجود بھی زیر کر دیا، قوت شہوانیہ رہنے کے باوجود بھی انہیں بھی زیر کر دیا، اور قوت ملکیہ کو ان پر حاوی اور غالب کر دیا ہے. اللہ فخر و مباحات فرماتا ہے انسان پر، تو فرشتوں پر فخر و مباحات فرماتا ہے، تو فرشتوں سے افضل وہ انسان ہو جاتا ہے جس کی قوت ملکیہ، قوت شہوانیہ اور قوت غضبیہ پر غالب آ جائے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر وہ کمالات رکھے ہیں کہ بندہ ان کمالات کو بروئے کار لائے گا، ان کمالات کو اختیار کرے گا اور ان کمالات سے اپنے آپ کو آراستہ کرے گا، تو بندہ فرشتوں کے درمیان اس پر فخر و مباحات کرنے کے لائق بن جاتا ہے، اور فرشتوں سے افضل و اعلیٰ قرار دیا جاتا ہے، او اشرف المخلوقات جو کہتے ہیں. ہر کوئی کس و ناقص اشرف المخلوقات نہیں ہو جاتا. بھئی اشرف المخلوقات تو کیا ایسا کر رہی، ہر کسی کو نہیں بول سکتے، یہ تو انسانوں میں تو ایسے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ان وہی دو پاؤں پہ چلنے والے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار پاؤں پہ چلنے والوں سے زیادہ گئے گزرے کہا. لہم قلوب لا یفقہون بہا، ولہم آذان لا یسمعون بہا، ولہم اعین لا یبصرون بہا. اللہ تعالیٰ نے یہ تمام بھی بیان فرمایا، انہیں آنکھ ہے لیکن دیکھتے نہیں ہیں، آنکھ ہے لیکن یعنی اللہ تعالیٰ کی نشانیاں نہیں دیکھتے، عبرت کی نگاہ ان کے اندر نہیں ہے، دیکھ تو ساری دنیا کو رہے ہیں لیکن پھر بھی دکھتا نہیں ہے، انہیں حقیقت نظر نہیں آتی، انہیں آنکھ ہیں لیکن دیکھتے نہیں ہیں، کان ہیں سنتے نہیں ہیں، دل ہے سمجھتے نہیں ہے. لہم قلوب لا یفقہون بہا، دل ہے مگر سمجھتے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اولئک کالانعام، وہ تو جانوروں کے مانند ہے، بل ہم اضل، بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں. ہر کسی کو اشرف المخلوقات نہیں کہہ سکتے، اشرف المخلوقات تو وہ ہوتا ہے جس کی قوت ملکیہ، خیر والی قوت، شر والی قوت، قوت غضبیہ اور قوت شہوانیہ پر غالب آ جائے، وہ ہوتا ہے اشرف المخلوقات میں گنے جانے اور شمار کیے جانے کے لائق. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے. مولا تبارک و تعالی ہماری اپنی قوت ملکیہ کو ہمارے اندر جو موجود ہے، اپنے کرم سے، اپنی قدرت سے اور اپنی توفیق سے مولا
قوت غضبیہ اور قوت شہوانیہ پر غالب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب